اور اب بات کریں گے چرنیوٹ کی جس کا مخصوص فرنیچر پوری دنیا اور نہ صرف پاکستانیوں کے لیے ایک تحفے کی حیثیت رکھتا ہے. ایک تحفہ ہم دینے جا رہے ہیں چرنیوٹ کے شہریوں کو کیونکہ پاکستان کا پہلا ایچ ڈی چینل یعنی کہ 92 نیوز کا بیورو آفس قائم کر دیا گیا ہے چرنیوٹ میں, جس پر شہریوں نے مسرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اب ان کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل ہو سکیں گے. نائنٹی ٹو نیوز بنا پاکستان بھر کے عوام کا ترجمان. پاکستان کے پہلے ایچ ڈی چینل 92 نیوز نے چنیوٹ میں بھی اپنا بیورو آفس قائم کر دیا. اس سلسلے میں خصوصی تقریب ہوئی جس میں 92 نیوز کے ڈائریکٹر نیوز عمران یعقوب نے فیتا کاٹ کر بیورو آفس کا افتتاح کیا. اس موقع پر ڈی سی او چنیوٹ شوکت علی خان, سابق وفاقی وزیر سید طاہر احمد شاہ, ممبر پنجاب اسمبلی مولانا الیاس احمد چنیوٹی, انجمن تاجران کے رہنما جمیل فخری اور ڈسٹرکٹ بار چنیوٹ کے صدر ریاض لنگڑیال نے خصوصی طور پر شرکت کی. مجھے انتہائی خوشی ہے کہ پاکستان کے جتنے بھی چینلوں میں سے 92 نے چنیوٹ ضلع میں پہلا جو اپنا ہے نیوز بیورو جو ہے قائم کیا اور اب مکمل سیٹ اپ دیا ہے. میں اپنی طرف سے اور اپنی وکلا کمیونٹی کی طرف سے چینل 92 کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اس بات کی توقع کرتا ہوں کہ یہ الیکٹرانک میڈیا کی دنیا میں یہ ایک انقلاب برپا کرے گا. میں پوری ٹیم کو دل کی اچھا گہرائیوں سے اور پوری تاجر برادری کی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا گو ہوں اللہ اس کو خیر میں استعمال فرمائے اور پاکستان کی ضرورت میں استعمال فرمائے. تقریب میں شہریوں نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی جنہوں نے 92 نیوز کے اقدام کو سراہتے ہوئے کہا کہ ان کی آواز اب مقدر حلقوں تک پہنچے گی اور شہر کے مسائل حل ہوں گے. 92